बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। थोड़ा सा तदबीक भी करेंगे और मखारिज यानी मखारिज सीखेंगे, तदबीक सीखेंगे कि कहाँ पे पुर हरूफ पढ़ने, कहाँ बारीक पढ़ने। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वबश्शिरिल्लज़ीन आमनू। अब वबश्शिरिल में रॉ के नीचे देखिए जेर आ रही है, ठीक है ना, जेर। तो जेर की वजह से रॉ जो है वो बारीक पड़ा जाएगा। वअमिलुस्सालिहाति। अब सौद जो है इसका मखरज जो है पुर है, तो ये हरूफ मुस्तालिया से है, तो इसलिए हम सौद को पुर पढ़ेंगे। अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी। यहाँ पर देखिए तनवीन आ रही है ना, तनवीन के बाद ता आ रहा है। ता जो है बारीक हरूफ में से है, ठीक है, ये बारीक हरूफ में से है, इस वजह से हम यहाँ पे जो इख्फा करेंगे वो भी हमारा बारीक होगा और जीम पे कलकला भी करेंगे। अब कैसे पढ़ेंगे? जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़ा क़ालू हाज़ाल्लज़ी रुज़िक़ना। मिन क़ब्लु। अब मिन क़ब्लु में नून साकिन के बाद क़ाफ आ रहा है, ठीक है ना, ये क़ाफ, ये पुर हरूफ में से है, तो इसीलिए जब हम यहाँ पर इख्फा करेंगे ना तो ये भी मोटा इख्फा होगा। व उतूबिही मुतशाबिहा वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरा। अब अज़वाजुम में मीम मुशद्दद आ रही है, ठीक है। अज़वाजुम मुतहहरतुन वहुम फीहा खालिदून। खालिदून में कसरा जो है आपने मारूफ रखनी है इसकी, ठीक है। और ये जो साकिन है हरूफ लीन है, नरमी से अदा करेंगे, तो इससे पहले पेश आ रही है ना, तो इसकी मिकदार कितनी लंबा करना है? 2 सेकेंड्स तक। खालिदून। इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यदरिब। अब रॉ जो है इसको उसके साथ पुर नहीं रखना है, ठीक है, ये बारीक ही होगा। अब दौद जो है दौद पुर होगा। अब आज हम दौद का मखरज सीखेंगे कि दौद की अदायगी कैसे होती है। लास्ट वन लेक्चर में हमने जो दांतों के नाम थे वो हमने सीखे थे। यहाँ पर अब उन दांतों के साथ जब हमारी ज़बान लगेगी ना तो मुख्तलिफ किस्म के मखरज अदा होंगे। अब सबसे पहले अब हम ये देखते हैं कि दौद जो है इसका मखरज कैसे अदा होगा। ज़बान की करवट जब ऊपर की दाढ़ों की जड़ों से लगती है ना तो दौद अदा होता है, तो इसको मखरज के एतबार से कहते हैं हाफिया। हाफिया, ठीक है। ज़बान थोड़ी सी करवट लेती है, लेफ्ट पे लगेगी। अब आपकी कन्वीनियंस से लेफ्ट पे टच होती है, राइट पे टच होती है, लेकिन दौद पुर हरूफ में से जो ऊपर की जो दाढ़ें हैं यानी खाने वाले जो दांत होते हैं, तो वहां से जब उनकी जड़ों से लगेगी ना, तो एक सिरे होते हैं, एक जड़ होती है, तो रूट से जब आपके दांत से लगेगी, रूट्स के साथ जबान लगेगी तो दौद अदा होगा। कैसे? दौद। दौद 3 हर्फी है, ठीक है ना। जब हम दौद को उर्दू में लिखने के लिए खोलते हैं, अरबी में लिखने के लिए खोलते हैं या उर्दू में,
تو ضاد لکھتے ہیں، پھر الف لکھتے ہیں، پھر ساتھ دال لکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اب اس لیے یہ 3 حرفی ہے، جب 3 حرفی ہوتے ہیں نا تو ان کو تھوڑا سا لمبا ادا کرتے ہیں، 2 حرفی حروف ہوتے ہیں انشاءاللہ آگے چل کے پڑھیں گے تو ان کو ہم تھوڑا سا کم اس کو پرولونگ کرتے. ضاد، اب یہاں پر اس کو ضاد ادا کریں گے، پر حروف میں سے ہے. مثلا ما بعودة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. اسی طرح با میں جو کسرہ آ رہی ہے، کسرہ کو بھی معروف رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی اس کی جو زیر ہے اس کو معروف طریقے سے، بھلے طریقے سے پڑھنا ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا. اب سا جو ہے، آج ہم سا کا مخرج بھی سیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ سا کی ادائیگی اس طرح سے ہوگی کہ سا، دال، وا، ان کا مخرج ایک ہی ہے، ٹھیک ہے؟ اب زبان کی جو ٹپ ہے جسے ہم کہتے ہیں راس اللسان، زبان کی جو نوک ہوتی ہے، جب ثنایا کہتے ہیں اوپر والے جو فرنٹ، جو 2 ٹیتھ ہوتے، فرنٹ ٹیتھ ہوتے ہیں 2، جس سے عموماً ہم سیب کھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ 2 والے جو دانت ہیں، ان سے جب ٹپ لگے گی زبان کی تو نرمی سے ادا ہوگا سا، دال، وا، سا، دال، وا. اس طرح سے ان مخارج کی ادائیگی ہوگی. اب ہم چلتے آگے. کثیروں، اب اس کے اوپر دیکھیں تنوین آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ تنوین کا مطلب ہے 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش. اب تنوین کی وجہ سے یہاں پر واو سے ملیں گے. اب یہاں پر ادغام ہوگا، ادغام مع الغنہ. کثیروں، دیکھیں نون کی آواز ہلکی سی آتی ہے نا، تو کثیروں ویہدی بہ کثیرا. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ الَّذِينَ يَنقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِنْ. اب عہد اللہ میں جو لام ہے اللہ کا، اس کو موٹا پڑھیں گے. کیوں؟ اس سے پہلے زبر آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ زبر آ رہی ہے، اس وجہ سے لام کو موٹا پڑھیں گے. من بعد، اب یہاں پر دیکھیں اقلاب ہو رہا ہے. اقلاب میں یعنی غنہ اور اخفاء کو مکس کرتے ہیں تو اقلاب کی ادائیگی ہوتی ہے. من بعد میثاقہ ویقطعون، قاف میں کلکلہ بھی کریں گے. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. كَيْفَ تَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا. اب کنتم میں نون ساکن کے بعد تا آ رہا ہے، یہاں پر بھی ہم اخفا کریں گے، لیکن ڈفرنس یہ ہے کہ یہاں پر تا آ رہا ہے، تا جو ہے باریک حروف میں سے ہے اور اسی وجہ سے اخفا جو ہے وہ بھی باریک ہوگا. کنتم امواتا فاحیاکم. اب دیکھیں امواتا، اس میں کنتم، اس میں فرق ہے، یہ باریک ہے، یہ موٹا ہے. کیوں؟ اس کے بعد جو ہے فا آ رہا ہے، فا موٹے حروف میں سے ہے. فَأَحْيَاكُمْ
ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. اب جمیعا میں اخفا ہو رہا ہے لیکن باریک ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، سا بھی باریک حروف میں سے. جمیعا ثم استوى إلى السماء فسوى. اب یہاں پر 2 سیکنڈز تک اس جو کھڑی الف ہے اس کو ہم ادا کریں گے، 2 سیکنڈز تک ادا کریں گے. سماء فسواهن 7 سماوات وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. اب یہاں پر نیا رول ہم سیکھیں گے. تنوین آ رہا ہے نا، تنوین کے بعد عین آ رہا ہے. عین جو ہے حروف حلقی میں سے. جب تنوین کے بعد حروف حلقی آتے ہیں تو وہاں پہ اظہار ہوتا ہے. اظہار کا مطلب ہوتا ہے الفاظ کو ظاہر کرنا، چھپانا نہیں. اخفا کا مطلب ہے مخفی کرنا، چھپانا، ہائڈ کرنا. یہاں پر ہم نے واضح رکھنا ہے، ٹھیک ہے. شَيْءٍ عَلِيمٍ. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. آج تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک ہم فردر کنٹینیو کریں گے. تب تک کے لیے جو ہے آپ لوگوں نے پریکٹس کرنی ہے. انشاءاللہ پھر مزید ہم جانیں گے آگے. دعا پڑھ لیتے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.